नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए लोगो, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो, उनकी सुन्नत की पैरवी करो। अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह तुम्हारे लिए बख्श देगा। बेशक अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर ये लोग आपकी और अल्लाह की अताअत ना करें और दावत हक़ कबूल ना करें तो ये लोग काफिर हैं और अल्लाह ताला ऐसे काफिरों को पसंद नहीं करता। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आल इब्राहीम और आल इमरान, अल्लाह ताला ने इन सबको रिसालत के ओहदे के लिए मुंतखब कर लिया। ये सब लोग एक दूसरे की औलाद थे और किसी भी इलाह के लिए ये मुमकिन नहीं कि वो औलाद जने। यहाँ अल्लाह ताला ईसाइयों के उस अक़ीदे की तरदीद कर रहे हैं जिसमें वो कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सब लोग एक दूसरे की औलाद थे और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला और सुनने वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इमरान की बीवी ने अल्लाह से दुआ की कि जो भी मेरे बतन में है मैं उसे तेरे लिए वक्फ़ करूँगी, और अल्लाह ताला से उन्होंने फरमाया कि मेरी इस मन्नत को कबूल फरमा, बेशक तू हर किसी की सुनने वाला और जानने वाला है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 36 से लेकर आयत नंबर 40 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 36। फ़लम्मा वदअतहा क़ालत रब्बी इन्नी वदअतुहा उन्सा वल्लाहु अअलमु बिमा वदअत वलैसा ज़करु कल उन्सा व इन्नी सम्मैतुहा मरियम व इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। फिर जब बच्ची पैदा हुई तो कहने लगी, मेरे यहाँ तो लड़की पैदा हो गई। हालांकि जो कुछ इसने जना अल्लाह इसे खूब जानता था, और लड़का लड़की की तरह नहीं होता। अब मैंने इसका नाम मरियम रख दिया है और इसको और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने जो मन्नत मानी, यानी इमरान की बीवी, वो इस तवक्का से मानी थी कि इनके यहाँ लड़का पैदा होगा, क्योंकि इस अहद में लड़के तो अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ़ किए जाते थे, मगर लड़कियों को वक्फ़ करने का रवाज ना था। मगर हुआ ये कि लड़के की बजाय लड़की पैदा हुई, तो इन्हें अब इस बात पर अफसोस होना एक फ़ितरी अमर था। यहूद में वक्फ़ शुदा बच्चों को बैतुल मुक़द्दस या हैकल सुलेमानी में छोड़ जाते थे, और इन्हें हैकल सुलेमानी या इबादत खाना के मुंतज़मीन, जिन्हें उस वक्त अपनी ज़बान में वो काहिन कहते थे, के सुपुर्द कर आते थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने जो मन्नत मानी थी वो तो इस तवक्को से मानी थी कि इनके यहाँ लड़का पैदा होगा, क्योंकि इस अहद में लड़के तो अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ़ किए जाते थे, मगर लड़कियों को वक्फ़ करने का कोई रवाज ना था। मगर हुआ ये कि लड़के की बजाय तो लड़की पैदा हुई, और इन्हें इस बात पर अफसोस होना एक फ़ितरी अमर था। अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम को ये कहकर तसल्ली दी है कि ये लड़की लड़के से बदरजहा अफजल है, हत्ता कि कोई भी लड़का इस लड़की के जोड़ का नहीं, लिहाजा अफसोस करने की कोई बात नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बच्चा पैदा होता है इसकी पैदाइश के वक्त शैतान इसे छूता है तो वो चिल्लाकर रोने लगता है। सिर्फ मरियम ने और इसके बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को शैतान ने नहीं छुआ। ये बुखारी की सही हदीस है। इस हदीस से हज़रत मरियम और हज़रत ईसा दोनों की फजीलत साबित होती है। जो इमरान की बीवी थी, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की जो वालिदा थी, उनकी दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल फरमाया, और इनकी औलाद यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा को शैतान से महफूज रखा। आयत नंबर 37। फ़तक़ब्बलहा रब्बुहा बिक़बूलिन हसनिन व अम्बतहा नबतन हसनन व कफ़्फ़लहा ज़करिया कुल्लमा दख़ल अलैहा ज़करिया अल-मिहराब वजद इंदहा रिज़्क़न
قال یا مریم أنى لك هذا قالت هو من عند الله ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ چنانچہ اس کے پروردگار نے اس کی منت کو بخوشی قبول فرما لیا اور نہایت اچھی طرح اس کی نشو و نما کی اور زکریا کو اس کا سرپرست بنا دیا۔ جب بھی زکریا مریم علیہ السلام کے کمرے میں داخل ہوتے تو اس کے ہاں کوئی کھانے پینے کی چیز موجود پاتے اور پوچھتے، مریم یہ تجھے کہاں سے ملا؟ وہ کہہ دیتی اللہ کے ہاں سے، بلا شبہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ کی منت کو اللہ تعالیٰ نے شرف قبولیت بخشا اور حضرت مریم کی جسمانی اور روحانی تربیت خوب اچھی طرح فرمائی۔ جب وہ سن کر شعور کو پہنچ گئیں اور مسجد یعنی عبادت خانے میں جانے کے قابل ہو گئیں تو یہ سوال پیدا ہوا کہ ان کا کفیل اور نگران کون ہوگا، کیونکہ ہیکل سلیمانی میں بہت سے کاہن تھے جن میں ایک حضرت زکریا بھی تھے۔ بالآخر یہ سعادت حضرت زکریا علیہ السلام کے حصے میں آئی کیونکہ ان کی بیوی حضرت مریم کی حقیقی خالہ تھیں۔ محراب سے مراد وہ جگہ نہیں جو مساجد میں امام کے کھڑے ہونے کے لیے بنائی جاتی ہے، بلکہ محراب ان بالا خانہ کو کہتے ہیں جو مسجد کے خادم اور ایسے ہی اللہ کی عبادت کے لیے وقف شدہ لوگوں کے لیے مسجد میں بنائے جاتے ہیں۔ انہی کمروں میں سے ایک کمرہ حضرت مریم کو دیا گیا تھا جس میں وہ مصروف عبادت رہا کرتیں۔ اس کمرے میں حضرت زکریا کے علاوہ سب کا داخلہ ممنوع تھا۔ حضرت مریم علیہ السلام کے لیے سامان خورد و نوش یعنی کھانے پینے کا سامان بھی حضرت زکریا ہی وہاں پہنچایا کرتے تھے۔ پھر بارہا ایسا بھی ہوا کہ حضرت زکریا خوراک دینے کے لیے اس کمرے میں داخل ہوئے تو حضرت مریم علیہ السلام کے پاس پہلے ہی کھانے پینے کا سامان پڑا دیکھتے۔ وہ اس بات پر حیران ہوتے کہ جب کہ میرے بغیر کوئی داخل نہیں ہو سکتا تو یہ کھانا اسے کون دے جاتا ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام سے پوچھا گیا تو انہوں نے بلا تکلف کہہ دیا، اللہ کے ہاں سے ہی مجھے یہ رزق مل جاتا ہے، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں جانتی۔ انبیاء کے ہاں معجزات اور اولیاء اللہ کے ہاں کرامات کا صدور ہوتا ہی رہتا ہے اور یہ سب کچھ اللہ ہی کی مشیت و قدرت سے ہوتا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کے لیے حیرت کی بات یہ تھی، ایک یہ کہ سامان کھانے پینے کا حضرت مریم علیہ السلام کے پاس پڑا دیکھتے تو وہ عموماً بے موسم پھلوں پر مشتمل ہوتا، اور دوسرا یہ کہ جب میرے سوا اس کمرے میں کوئی داخل ہو ہی نہیں سکتا تو یہ پھل اور دوسرا سامان کہاں سے آتا ہے؟ آیت نمبر 38 ہنالک دعا زکریا ربہ قال ربی ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء۔ جب زکریا نے مریم علیہ السلام کا یہ جواب سنا تو اپنے پروردگار سے دعا کی، میرے پروردگار مجھے اپنی جناب سے نیک پاکیزہ سیرت اولاد عطا فرما، تو ہی دعا سننے والا ہے۔ حضرت زکریا بے اولاد تھے، خود بوڑھے ضعیف اور بیوی بانجھ تھی، اولاد کی کوئی توقع ہی نہ تھی کیونکہ ظاہری اسباب ہی نظر نہیں آ رہے، مگر اولاد کی خواہش ضرور تھی۔ حضرت مریم کا جواب سن کر فوراً خیال آیا کہ اللہ تو ایسے کاموں پر بھی قادر ہے، کیوں نہ اپنے لیے دعا کر کے دیکھوں، ممکن ہے شرف قبولیت حاصل ہو جائے۔ چنانچہ اس خیال کے آتے ہی اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے نیک سیرت اولاد کی دعا کر ڈالی۔ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں اب آیت نمبر 39 میں دیکھتے ہیں۔ فَنَادَتْهُ الْمَلَائِكَةُ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ أَنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكَ بِيَحْيَىٰ مُصَدِّقًا بِكَلِمَاتٍ مِّنَ اللَّهِ وَسَيِّدًا وَحَصُورًا وَنَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ پھر جب زکریا محراب میں کھڑے نماز ادا کر رہے تھے تو انہیں فرشتوں نے پکارا اور کہا، اللہ تعالیٰ آپ کو یحییٰ کی خوشخبری دیتا ہے جو اللہ کے ایک کلمہ عیسیٰ کی تصدیق کرے گا، وہ سردار ہوگا، اپنے نفس کو روکنے والا اور نبی ہوگا، اور وہ بہترین کردار کا مالک ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فوراً حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری بھی دی جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرنے والا ہوگا، جن کا دوسرا نام کلمہ اللہ بھی ہے، اور وہ اپنے نفس کو قابو رکھنے والا ہوگا اور نیک و کار نبیوں میں سے
ہوگا اور بہترین کردار کا مالک ہوگا۔ یہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی تعریف فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ۔ آیت نمبر 40 قال ربی انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر وامرأتی عاقر قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء۔ زکریا کہنے لگے میرے پروردگار، میرے ہاں لڑکا کیسے پیدا ہوگا جبکہ میں خود بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بانجھ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، ہاں ایسا ہی ہوگا، اللہ جیسے چاہتا ہے کرتا ہے۔ اب وہ حیران ہوئے کیونکہ وہ خود ضعیف ہو گئے تھے، بیوی ان کی بانجھ تھی، ظاہری اسباب منطقہ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تو جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے اور ایسا ہی ہوگا۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک ہے۔ اگلے سبق میں ہم مزید اللہ تعالیٰ اور حضرت زکریا کے ڈائلاگ کو جو ہے وہ پڑھیں گے کہ آگے کیا بات ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔